بسم اللہ الرحمن الرحیم، حمد و ثنا رب مہربان کے نام اور درود و سلام شان کائنات جان کائنات نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ آپ اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں عامر عثمان عادل یوٹیوب چینل پر۔ آج کے ویلاگ میں ایک بڑی خبر ہے اور ایک انکشاف ہے، اور وہ انکشاف ہے معروف لیجنڈ فٹ بال کے کھلاڑی ارجنٹائنا کے میرا ڈونا کے بارے میں، جن کا انتقال ہوا تھا جنوری 2020 میں، اور 25 نومبر 2020 میں ان کا انتقال ہوا 60 برس کی عمر میں۔ انکشاف یہ ہوا ہے کہ ان کو بغیر دل کے دفن کیا گیا تھا۔ جی ناظرین، آج کے ویلاگ میں ایک بڑی خبر ہے فٹ بال کے شائقین کے لیے، مداحوں کے لیے، کہ عالمی شہرت یافتہ لیجنڈ فٹ بالر میرا ڈونا کو ان کا دل نکال کر دفن کیا گیا تھا، اور یہ انکشاف کیا ہے ایک نیلسن کاسترو نام کے صحافی ہیں، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے میرا ڈونا پر، اور اس کتاب میں ان کا انکشاف ہے کہ میرا ڈونا کو دل کا عارضہ لاحق تھا، اور ڈاکٹرز نے فیصلہ کیا کہ ان کے دل کے اوپر ریسرچ کی جائے گی، اور اس پیش نظر دل کو نکال لیا گیا، دل کے بغیر دفنایا گیا۔ اور دلچسپ بات یہ ہے ناظرین، میرا ڈونا کا دل جو تھا اس کا وزن 500 گرام تھا۔ نارمل دل جو ہوتا ہے ایک عام آدمی کا، اس کا وزن 300 گرام ہوتا ہے، تو میرا ڈونا بڑے دل کے مالک تھے، یہ محاورہ نہیں حقیقت ثابت ہوئی۔ میرا ڈونا کے دل کا وزن 500 گرام تھا، اس لیے جب ان کی وفات ہو گئی تو ڈاکٹرز نے یہ فیصلہ کیا کہ اس دل کے اوپر تحقیق کی جائے گی، جو آنے والے دور میں طب کے لیے اور میڈیکل سائنس کے اسٹوڈنٹس کے لیے بڑی مفید ثابت ہوگی۔ جی ناظرین، آج کے ویلاگ میں ہم نے آپ کو ایک بڑی خبر دی کہ میرا ڈونا عالمی شہرت یافتہ فٹ بالر، ان کو بغیر دل کے دفنایا گیا تھا۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔